آن ہے توحید کا قد ڈھون رہے کیا کہنے آپ کی سماعتوں کے کیا کہنے سلامت نادان ہے توحید کا قد ڈھونڈ رہے ہیں اور جن لوگوں نے رد کی تھی سند بنت نبی کی جن لوگوں نے رد کی تھی سند بنت نبی کی وہ آج فضائل کی سند ڈھونڈ نعرہ حیدری اب ایسا نہ ہو کہ نعرے بھی میں خود ہی لگا رہا ہوں یہاں پہ کل آپ لوگ جی حیدری ابھی بھی بہت فاصلہ ہے اور قریب درود بھیجتے ہوئے محمد والے محمد کم از کم آج کے دن تو ٹیک نہ لگا کے بیٹھے کم از کم آج جشن میں شامل ہو جائیں آ جائیں جو بھی خیرات حاصل کرنا چاہتا ہے وہ اپنے ہاتھ بلند کر کے نعرے لگائے گا جشن میں شامل ہوگا انشاءاللہ اور یہ یاد رکھیں ناد علی سے ہے یہ ممکن یہ یاد رکھیں ناد علی سے ہے یہ ممکن وہ لوگ جو اللہ کی مدد ڈھونڈ رہے اچھا میں ہلکا پڑھوں گا اس کا مطلب یہ نہیں مصرع ہلکا ہے آپ کو داد اسی طرح دے دی انشاءاللہ وہ لوگ جو اللہ کی سند مدد ڈھونڈ رہے ہیں اور آخری شعر اس سلسلے کا لعنت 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 کے سوا کچھ بھی ملے گا نہ انہیں تو لعنت کے سوا کچھ بھی نہ ملے گا نہ انہیں تو اقرار ولایت کی جو رد ڈھونڈ رہے بہت اچھی سماعت ہیں آپ کی میرے بہت سارے دوست احباب جو یہاں پڑھ چکے ہیں پہلے مجھ سے سینئر مجھ سے جونیئر جتنے بھی تھے انہوں نے بہت آپ لوگوں کی تعریف کی تھی یعنی رضا بھائی ہو گئے اپنے فرحان بھائی ہو گئے سب نے بہت تعریف کی آپ لوگوں کی اور آج میں یہ ایکسپیرینس بھی کر رہا ہوں یہ بات آپ لوگوں کی مشہور ہے کہ آپ لوگ سنتے بہت اچھا ہیں اور اس بات کی دلیل میں مانگ نہیں رہا ہوں وہ مجھے میں نے دیکھ ہی لیے مولا آپ کو سلامت رکھے کل تو آپ لوگوں نے تالیاں بھی بجائی تھی آج صرف ردیف میں میرا ساتھ دے دیں میں تالی تو نہیں بجاؤں گا لیکن ردیف ہے وہ آپ اس میں ساتھ دے دیجیے گا چلو بزم شیر خدا لگ گئی ہے چلو بزم شیر
خدا لگ گئی ہے یہ میدان خون میں صدا لگ گئی ہے یہ میدان خون میں صدا لگ گئی ہے چلو ملنگوں کی بزم ولا لگ گئی ہے یہ میدان خون میں صدا لگ گئی ہے ایک شعر میں حسن انکل کی خدمت کر رہا ہوں پیش کر رہا ہوں ان کے نام دیوانوں کی طرح سکرتا ہے ماتم دیوانوں کی طرح سکرتا ہے ماتم اسے کربلا کی ہوا ہوا لگ گئی ہے اسے دوبارہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ دوبارہ نہ پڑھوں لیکن بارہ دیوانوں کی طرح سکرتا ہے ماتم اسے کربلا کی ہوا گئی گئے چلو سلامت واہ واہ اور ایک شعر میں ڈاکٹر نوید کے حوالے کر رہا ہوں جو وہ بے نام رہتا وہ بے نام رہتا نہیں اس جہاں میں وہ بے نام رہتا نہیں اس جہاں میں جسے سیدا کی دعا لگ گئی ہے جسے سیدا کی دعا لگ گئی ہے ایک ایک شعر جس کا مجھ سے لاسٹ ٹائم جن سے ملاقات ہوئی تھی میں تھوڑا بہت جن کو جانا ہوں ان کے لیے میں پیش کر رہا ہوں ایک شعر عباس بھائی کے لیے اپنے اور جو منہ کو شراب ولا لگ گئی ہے جو منہ کو شراب ولا لگ گئی ہے کسی تشنا لب کی دعا لگ گئی ہے علی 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 جی جی حیدری جی اور ایک شرف ایک شعر جو ہے میں اپنی طرف سے اور قبلہ کی طرف سے پڑھ رہا ہوں خدا کو علی خدا کو علی جب سے میں نے کہا ہے خدا کو علی جب سے میں نے کہا ہے خدا کو علی خدا کو علی جب سے میں نے کہا ہے میرے پیچھے خلق خدا لگ گئی ہے میرے پیچھے خلق خدا لگ گئی ہے حیدری حیدری ناروں کا سلسلہ بھی جاری رہے گا اور لعنتوں کا بھی سلسلہ جاری رہے گا آج کرے گا وہ حیدر کے دشمن پہ لعنت
کرے گا وہ حیدر کے دشمن پہ لعنت، کرے گا وہ حیدر کے دشمن پہ لعنت، جسے بھی حقیقت پتا، جسے بھی حقیقت پتا لگ گئی ہے۔ اس سلسلہ کو جاری رکھوں یا آگے؟ اپنے ماتمی حضرات کے لیے، بڑا زخم آیا، بڑا زخم آیا، بڑا زخم آیا تھا ماتم میں، لیکن بڑا زخم آیا تھا ماتم میں، لیکن کہا ماں نے بیٹا ذرا، کہا ماں نے بیٹا ذرا، بڑا زخم آیا، جی ہاں جی ہاں جی ہاں، کوئی زنجیر ماتم میں زنجیر کے خلاف تو نہیں ہے، تو چلا جائے ابھی آگے اور مشکل۔ اچھا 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 اچھا، کل ملا نظار نے ایک بات اچھی بولی کہ یہاں حق ہے وہاں باطل، کیا ہو رہا ہے وہاں اس طرف، کیا ہو رہا ہے؟ واقعا میں بھی حیران ہو گیا وہاں، مجھے تھوڑا احساس ہو رہا ہے کہ شامل نہیں ہے، وہاں سے نعرہ لگنا چاہیے، جی حیدری، یہ پتہ لگے بولیں تاکہ پہچانے جائیں، یہ مولا کا فرمان ہے۔ نہ چھپائے گی اس کو اب بے وفائی، علم کے جسے، علم کی جسے بھی ہوا، ہوا لگ گئی ہے۔ علم کی جسے بھی ہوا لگ گئی ہے۔ سلسلے کا آخری شعر پڑھو، یہ جنت بھی تیری، یہ جنت بھی تیری ہنسی ہوگی مالے، یہ جنت بھی تیری ہنسی ہوگی مالے، یہ جنت بھی تیری ہنسی ہوگی مالے، مگر دل کو کر وہ بلا لگ گئی ہے، یہ جنت۔ اس پوری منقبت کا میرا پسندیدہ شعر، یہ جنت بھی تیری ہنسی ہوگی مالے، مگر دل کو کر وہ بلا لگ گئی ہے۔ سلامت ہے اسی بہر میں اور اسی طرز میں جناب آغا سروج صاحب کی ایک منقبت پیش کر رہا ہوں۔ میسم کو زورے بیان دینے والے، مجھے تر زبان کر زبان دینے والے،
اور صحابہ کہاں صحابہ کہاں صحابہ کہاں اور کہاں آل احمد ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے صحابہ کہاں اور کہاں آل احمد صحابہ کہاں اور کہاں آل احمد کہاں لینے والے کہاں صحابہ کہاں اور کہاں آل احمد اور یہ شعر آپ سب کی خدمت کروں سرے دار میسم کو تنہا نہ سمجھو ابھی اور ہیں امتحان دینے والے اور اٹھاتے نہیں کیوں نبی کا جنازہ اٹھاتے کیا کہنے سرو صاحب کے کیا کہنے اٹھاتے نہیں کیوں نبی کا جنازہ ارے کہاں مر گئے بیٹے اٹھاتے نہیں کیوں نبی کا جنازہ کہاں مر گئے بیٹیاں دینے والے اور دعائے ملک ہے در فاطمہ پر سلامت رہے روٹیاں دینے والے کیا کہنے کیا کہنے میرے پنجاب کے آپ کے مزاج کو دیکھتے ہوئے ایک منقبت میرے ذہن میں آئی میں اس کو بس ڈھونڈتا ہوں تھوڑا سا آپ درود کا سہارا دیجیے طرف ہے خوشی آج پھر مسکرانے غدیر آ گئی یا علی یا علی ہر طرف ہے خوشی آج پھر مسکرانے غدیر آ گئی آج پھر مسکرانے دیکھیں میں تو پڑھ کے چلا جاؤں گا لیکن آپ لوگ کو اگر آج خیرات حاصل کرنی ہے تو شامل ہو جائیں آج پھر مسکرانے غدیر آ گئی خم کے میدان میں کون مولا بنا پھر وہ منظر دکھانے غدیر آ گئی آج پھر
مسکرانے بغض غیدر میں چلتے رہو منکروں لاکھ چہرے بدلتے رہو منکروں بغض غیدر میں جلتے رہو منکروں لاکھ چہرے بدلتے رہو منکروں کون خوش تھا وہاں کس کا دل تھا دھواں سب کے شجرے بتا دے غدیر آ گئی غدیر آ گئی سب کے شجرے بتا دے غدیر آ گئی اور کیوں بلائے انہیں بات پردوں کی ہے جب خبر ہے کہ یہ عید مردوں کی ہے کیوں بلائے انہیں بات پردوں کی ہے جب خبر ہے کہ یہ عید مردوں کی ہے بس اسی بات پہ گھر میں بیٹھے ہوئے مر گئے کچھ زنانے مر گئے کچھ زنانے غدیر آ گئی بھائی کیا کہنے بھائی بھائی کیا کہنے آپ کے جی سلامت اور دل جب وہ ملکل تو مولا جب وہ ملکل تو مولا کی سن لی صدا ایک چھوٹے نے جا کر بڑے سے کیا کہنے آپ لوگ کیا اچھا سن رہے ہیں آپ لوگ سلامت ہے مولا آپ کی مولا آپ کا یہاں آنا قبول فرمائے حسن بھائی بھائی آپ کا فرش بلا بچھانا مولا قبول فرمائے اور آپ لوگوں کا یہاں آنا مولا قبول فرمائے جب وہ ملکل تو مولا کی سن لی صدا ایک چھوٹے نے جا کر بڑے سے کہا اچھا خاصا میں گھر جا رہا تھا مگر پھر نہ جانے کہاں سے جب وہ ملکل تو مولا کی سن لی صدا ایک چھوٹے نے جا کر بڑے سے کہا اچھا خاصا میں گھر جا رہا تھا مگر پھر نہ جانے کہاں سے خدیرا اور دل میں ٹوٹے ہوئے کتنے ارمان تھے ارمان ہیں نہ ہی پالان ہیں وہ پریشان ہیں سیٹ ہی جب نہیں کیسے بھاگے کہیں چل سکے نہ بہانے خدیرا اور جو لوگ حج پہ گئے ہیں جن کو یہ شرف حاصل ہوا ہے تو آپ نے وہاں دیکھا ہوگا مولا کبھی کیا اللہ کبھی کیا کرم ہے کیا نظام ہے کہ وہاں تین شیطان ہیں
تین شیطان ہیں. اب ان تینوں پہ لعنت, لیکن وہ بھی بیچارے, وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی آپ سنیں. حج کے موقع پہ جو تین شیطان تھے, شیخ کو دیکھ کر خود پریشان تھے. حج کے موقع پہ جو تین شیطان تھے, شیخ کو دیکھ کر خود پریشان تھے. اس کے ہوتے ہوئے ہم کو پتھر لگے, اصل شیطان دکھانے دے. علی حیدری. آخری شعر اسی سلسلے کا. دیر کیوں ہو گئی بتانا پڑا, دیر کیوں ہو گئی یہ بتانا پڑا. گھر میں ذیشان سب کچھ سنانا پڑا, اپنی زوجہ سے بھی نا بچے شیخ جی. شور گھر گھر مچانے قدیر. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. وقت کتنا ہے؟ نہیں نہیں وہ ویسے کیونکہ اذان بھی میرے خیال سے ہے نا. اوکے, میں اصل میں اس کا عادی ہوں کہ رات 10 بجے مغرب وہاں پہ تو 7 بجے اس کے بعد شروع ہوتا ہے سلسلہ. جی جی, 10:30 بجے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا, ایک اچھا اچھا, ایسا تو نہیں کہیں سب آگے نکل گئے, نو بڑی بیہائنڈ, وہ سارے جو آگے گئے ہیں وہ واپس بلایا جائے, جو پیچھے ہیں ان کو یہاں بلایا, اور جو بہت آگے نکل گئے ان کو میرا پیغام پہنچایا جائے. من کنت مولا فہذا علی. مولا میں مولا کے اسی فرمان پہ آج ہم جشن منا رہے ہیں. میں ایک منقبت پیش کرنا چاہتا ہوں, میری پسندیدہ منقبت ہے. یہ ڈسکلیمر بھی دے دوں کہ یہ ابھی ریلیز نہیں ہوئی ہے, یہ گوہر جاجوی صاحب کا کلام ہے, انہوں نے مجھے دیا ہوا ہے, اور مولا ان کی صحت و سلامتی کے لیے آپ لوگ بلکہ دعا کریں. مولا تو ظاہر عطا کریں گے, آپ لوگ دعا کیجئے. بہت بڑا نام ہے گوہر جاجوی صاحب. گوہر جاجوی صاحب کا اگر آپ لوگ ان سے واقف ہوں تو بہت بڑے کام, نہ پوچھئے کہ کیا اس. جی جی جی, تو یہ ایک کلام ان کا پیش کر رہا ہوں. میرے لیے بہت باعث شرف ہے, باعث فخر ہے کہ میں ان کا کلام آپ سب کے بیچ میں پیش کر رہا ہوں, اور آپ کی کموڈ دیکھتے ہوئے میں سارے کلام پڑھوں گا آج انشاءاللہ. در پر علی کے مومن سر کو جھکا رہے ہیں, در پر علی کے مومن سر کو جھکا رہے ہیں, اور اس در اس در اس در سے جانے والے دعا
دوزخ میں جا رہے ہیں، در پر علی کے مومن سر کو جھکا رہے ہیں، سر کو جھکا رہے ہیں، دوزخ میں جا رہے ہیں۔ اور آمد پہ مرتضیٰ کی ایک جشن کا سما ہے، بد نسل ملکروں کا چہرہ دھواں دھواں ہے، پاکیزہ پاکیزہ شجر والے خوشیاں منا رہے ہیں، در پر علی کے مومن سر کو جھکا رہے ہیں۔ اور کرنا ہے کیسے آسان پیشیدہ مرغلوں کو، کرنا ہے کیسے آسان پیشیدہ مرغلوں کو، حیدر حیدر تو دیکھتے ہیں نبیوں کے مسئلوں کو، حیدر حیدر تو دیکھتے ہیں نبیوں کے مسئلوں کو، دنیا ارے دنیا دنیا تو ان کے گھر کے بچے چلا، دنیا تو ان کے گھر کے بچے چلا رہے ہیں، در پر جو بلکہ یہ شعر تھوڑا بچا کے رکھوں گا، آ دیکھ لے منافق یہ عظمتوں کا منظر، مغرب سے حکم دے کر خورشید کو بلا کر، مغرب مغرب کو آج حیدر مشرق بنا ہے، در پر علی کے مومن سر کو جھکا رہے ہیں۔ اور شب معراج کا ایک شعر ہے، پڑھو، حیران ہوئے فرشتے، بلکہ شب ہجرت، حیران ہوئے فرشتے یہ معجزہ جو دیکھا، بستر پہ مصطفیٰ کے ہجرت کی رات مولا، بستر پہ مصطفیٰ کے ہجرت کی رات مولا، سو کر خدا کی دین کی قسمت جگا رہے ہیں، در پر اور جو شیر تھے گھروں کے، جو شیر تھے گھروں کے میدان سے ایسے ایسے بھاگے، جو شیر تھے گھروں کے میدان سے ایسے ایسے بھاگے، رہوار پیچھے پیچھے، رہوار پیچھے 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 تھے آپ آگے آگے آگے، رہوار پیچھے پیچھے تھے آپ آگے آگے آگے، رہوار
راہوار تھک گئے ہیں، ارے راہوار راہوار تھک گئے ہیں، یہ بھاگے جا رہے ہیں، راہوار تھک گئے ہیں، بولو حیدر حیدر بہت اچھا بہت اچھا، دور بھیجے محمد والا چلیا محمد والی محمد ناراض مصطفیٰ بھی اللہ بھی خفا ہے، ناراض مصطفیٰ بھی اللہ بھی خفا ہے، حیدر کے دشمنوں کی یہ دو رخی ادا ہے، حیدر کے دشمنوں کی یہ دو رخی ادا ہے، فتوے فتوے بھی دے رہے ہیں، صدقہ بھی کھا رہے ہیں، فتوے بھی وے صدقے بھی کھا رہے ہیں، در پر علی کے مومن سر کو جھکا رہے ہیں۔ بس دو تین منقبت مناقب میں پھر آخر کی طرف پہنچ رہا ہوں، درود بھیج دیں۔ میں نشے میں ہوں میں نشے میں ہوں، عید خدا ہے مجھ سے ملو، میں نشے میں ہوں، عید خدا مجھ سے ملو، میں نشے میں ہوں، جس نے بھی آج شراب عشق علی پی ہے وہ میرے ساتھ پڑھے گا، عید خدا ہے مجھ سے ملو، میں نشے میں ہوں، گھبرائیے گا نہیں، میں نشے میں ہوں، عید خدا ہے مجھ سے ملو، ذمہ داری کے ساتھ بولوں گا، مجھ سے ہاں ڈیوائڈ ڈیوائڈ، ہاں یہ آپ لوگ سمجھ پائیں گے ڈیویژن، یا آپ لوگ نشے میں ہیں، عید اس طرف کا بولیں گے، عید خدا ہے مجھ سے ملو، عید خدا ہے مجھ سے ملو، نشے میں ہوں، واہ واہ واہ، مجھ سے میرا کلام سنو، اب دونوں مل گئے، میں نے طواف منبر مولا علی کیا،
ممبرِ مولا ممبرِ مولا علی کیا اب تم میرا طواف کر میں نشے میں ہوں اب تم میرا طواف کرو کم سے کم جتنے لوگوں نے تالی بجائی تھی کل وہ تو ردیف بولے گم مجھ سے میرا کلام حسن بھائی میں نشے اچھا یہ تو واقعی میں لگ رہے ہیں نشے میں واقعی اب صحیح لگ رہے ہیں میں نشے میں ہوں نشے اتار دوں گا تمہارا اے شیخ جی نشے اتار دوں گا تمہارا اے شیخ جی اس وقت میرے منہ نہ لگو میں نشے میں ہوں اور کہہ کر میں یا علی جی ہاں کہہ کر میں یا علی کہیں آگے نکل نہ جاؤں جبریل میرے ساتھ رہو حسن انکل کدھر چلے گئے اچھا کہہ کر تم کو بھی نشہ عشق تم کو بھی نشہ عشق علی کا چڑھے گا آنکھوں میں آنکھیں ڈالے رہو میں نشے میں ہوں اور کعبے سے لے کے آیا ہوں تازی چھنی ہوئی جبریل میرے ساتھ پیو اب تک جو لوگ نہیں بولے ان کو تھوڑا سا میں سیٹسفائی کر دوں انگور کی شراب پہ لانا ہزار بار انگور کی شراب پہ لانا ہزار بار عشق علی کا جام پیو میں اور کمبل کے جام میں گئے جو باقی بچی ہوئی کمبل کے جام میں گئے جو باقی بچی ہوئی اس میں سے میرا جام بھرو میں نشے میں ہوں اس میں سے میرا جام بھرو میں نشے میں ہوں اور ہوگی نہ مجھ سے آج رعایت مقصروں ہوگی نہ مجھ سے آج
رعایا مقصروں خود ہی خود ہی خود ہی کہیں پہ ڈوب مر اے نشے ماروں گا آج رات مقصر کی پشت پر. شروع میں ڈسکلیمر دے چکا ہوں. ماروں گا آج رات مقصر کی پشت پر زنجیر زنجیر میرے ہاتھ میں دو میں نشے زنجیر میرے ہاتھ میں دو میں نشے میں ہوں میں نشے میں ہوں. مولا ازل سے ہیں لیکن اس دن کی خاص وجہ یہی تھی کہ مولا کو مولا قرار دیا جائے اس دن. بلکہ علل اعلان ورنہ ویسے تو آپ یہ شکوہ نبی پاک سے کر سکتے ہیں کہ اللہ مولا تو مولا پہلے سے ہیں تو آپ نے اس دن کیوں دین مکمل ہوا ہے اس دن تو ہم اس دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام علی علیہ السلام کو مولا اپوائنٹ کیا آفیشلی طور پہ تو اسی خوشی میں یہ پڑھ رہا ہوں. علی مولا بنائے جا رہے ہیں علی مولا بنائے جا رہے ہیں علی مولا محمد مسکرائے جا رہے ہیں علی مولا بنائے. آخری آدمی تک بہت لوگ ہیں یہاں پہ بنائے جا رہے ہیں. کل آپ لوگوں نے عربی پڑھ لی آج تو اردو پڑھنے کو بول رہا ہوں میں. علی مولا جا رہے ہیں علی محمد مسکرائے جا رہے ہیں علی علی مولا ہے جس جس کے نبی مولا اسی کے علی بلند بلند آ رہے ہیں بعد مولا آپ سمجھ گئے جا رہے ہیں علی مولا جا رہے ہیں کیے جو ذل شیرا میں خدا نے کیے جو ذل شیرا میں خدا نے وہی وعدے وہی وعدے نبھائے جا رہے ہیں علی مولا علی مولا جا رہے ہیں فلک نیچے نظر آنے لگا ہے فلک نیچے نظر آنے لگا ہے علی اتنے اٹھائے علی حیدر حیدر اور محمد کو خبر ہے خصلتوں کی محمد کو
ये उस दिन हम ने एयरपोर्ट पे हसन भाई आए थे तो हमने ये शेर जो है ना जानबूझ के वहाँ गलती से पढ़ दिया, गलती से मिस्टेक से, लेकिन जानबूझ के पढ़ा। विजन टीवी पे आप लोग वहाँ भी देखेगा। मैं समझता हूँ तबर्रा भी होना चाहिए था एयरपोर्ट में भी, तो वो यहाँ पे भी होगा, वहाँ पे भी होगा। जहाँ मैं जाऊँगा वहाँ तबर्रा आपको जरूर मिलेगा, क्योंकि खुद खुदा तबर्रा करता है तवल्ला से पहले। मोहम्मद को खबर है खसलतों की, भगोड़े हैं बिठाए। जी हाँ आप लोग भगोड़े हैं बिठाए, हैदरी आली। और लकब जचते हैं जो बस मुर्तजा पर, सकीफा में चुराए जा रहे हैं। अली मौला सहारा, अली मौला हैं, अली जा रहे। मना तर लात उज्जा है वो देखो, मना तर लात उज्जा है वो देखो, मना तर लात उज्जा है वो देखो, जो कब से मुंह बना। और पढ़ाते हैं मोहम्मद पूरा कलमा, पढ़ाते हैं मोहम्मद पूरा कलमा, सही मुस्लिम बनाए, बनाए सही मुस्लिम बनाए जा रहे हैं। और मुबारकबाद देकर शेख साहिब, मुबारकबाद देकर शेख साहिब, पलट कर दिल मिलाए, पलट कर दिल मिला जा रहे। अली मौला बनाए, पढ़ते रहे पढ़ते रहे। अली मौला, और जो थे अरमान दिल में शेख जी के, मैं वो मिसरे पढ़ा हूं जो मैंने रिकॉर्डेड में नहीं पढ़े, आप सबकी समाप्त कर रहा हूं। जो थे अरमान दिल में शेख जी के, वो अश्कों में बहाए, वो अश्कों में बहाए जा रहे हैं, वो अश्कों में बहाए जा रहे हैं। लगा कर नाराए हैदर रबूजर, हैदरी अली मौला बनाए जा रहे हैं, अली मौला बनाए जा रहे हैं, अली मौला, अली मौला बनाए जा रहे हैं।
محمد مسکرائے جا رہے ہیں علی جا رہے ہیں فطرس بنوں تو دیکھنے جاؤں غدیر خم فطرس بنوں تو دیکھنے جاؤں غدیر خم فطرس بنوں تو دیکھنے جاؤں ارے اپنے پروں پہ لکھ کے ملاؤں اپنے پروں پہ لکھ کے ملاؤں عمر مل جائے راستے میں کہیں شیخ جی مجھے مل جائے راستے میں اگر شیخ جی مجھے نعرے لگا لگا کے سناؤں غدیر خم لگا کر نعرائے حیدر ابو ذر لگا کر نعرائے حیدر ابو ذر کسی کا دل جلائے کسی کا نعرہ حیدری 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 جی ہاں آپ لوگ سلامت علی مولا بنائے جا رہے ہیں علی مولا جا رہے ہیں اٹھا کر غات غیدر کا محمد بلندی سے دکھائے جا رہے ہیں علی مولا جا رہے ہیں علی مولا رہے ہیں اگر کسی کو کنفیوژن ہو گئی ہو تو عقیدہ میرا یہی ہے حالانکہ میں جواب دے نہیں ہوں لیکن جس طرح کلمہ میں کلمے میں اللہ صلوات اللہ علیہ نبی پاک اور اس کے بعد امام علی علیہ السلام ٹھیک ہے بعد خدا بعد نبی سب سے بڑا علی علی لیکن ایک ڈیبیٹ اٹھتی تھی جس کے جواب میں میں نے ایک منقبت پڑھی تھی وہ آخر میں پڑھ رہا ہوں سرکار دو عالم تو یہی کہتے تھے ہر بار سرکار دو عالم تو یہی کہتے تھے ہر بار علی سب سے بڑے ہیں علی سب سے بڑے ہیں علی سب سے بڑے ہیں علی علی ہیں علی ہیں علی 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 سب سے اچھا اب ہم لیفٹ رائٹ تو ہو گیا ڈیوائڈ اب ہم آگے والے پیچھے والے یوں کرتے ہیں اب یہاں تک اس لائن تک یہ جو دروازے تک ہے یہ والے نہ بولے پیچھے والے بولیں گے سرکار دو عالم تو یہی کہتے تھے ہر بار علی سب سے بڑے ہیں علی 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 نہیں نہیں آپ ٹیسٹ فیل کر رہے ہیں سرکار بلند بلند سرکار دو عالم تو یہی کہتے تھے ہر بار علی سب سے علی علی ابھی بھی سہارا مل رہا ہے آپ لوگوں کو بہرحال جس کو میں نہیں دیکھ رہا اس کو مولا دیکھ رہے سرکار دو عالم تو یہی کہتے تھے ہر بار علی ہاتھ بلند علی ہیں علی سب سے بڑے ہیں علی سب سے بڑے ہیں جب چاہے ستارے کو وہ چوکھٹ پہ اتارے ڈوبے ہوئے سورج کو اشارے سے بلا لے ڈوبے ہوئے سورج کو اشارے سے بلا لے کس سے یہ ہاں کس سے یہ سنے ماں سے بھی بچپن میں کئی بار آگے والے علی ہیں علی سب سے بڑے ہیں
علی سے بڑے ہیں التر کو کیا قتل تو مرحب کو پچھاڑا انگشت ید اللہ نے خیبر کو اکھاڑا انگشت ید اللہ نے خیبر کو اکھاڑا انگشت ید اللہ نے خیبر کو اکھاڑا علی علی سب سے بڑے ہیں سرکار دو عالم تو یہی کہتے تھے ہر بار علی علی انتر کو کیا قتل تو مرحب کو پچھاڑا انگشت ید اللہ نے خیبر کو اکھاڑا انگشت ید اللہ نے خیبر کو اکھاڑا اس بات سے ہاں اس بات سے کر سکتا نہیں کوئی بھی انکار علی علی ہے علی سب سے بڑے فضیلتوں غالباً یہ مصرے پیام آزمی صاحب کے پیش کر رہا ہوں فضیلتوں فضیلتوں کا سمندر کہاں سے لاؤ گے بلندیوں کا وہ منظر کہاں سے لاؤ گے بیان اپنی بڑائی کا یوں کہیں بھی کرو مگر غریب کا ممبر کہاں سے کیا قول پیغمبر بھی تمہیں یاد نہیں ہے کیا خون کا وہ منظر بھی تمہیں یاد نہیں ہے من کن تو من کل تو من کن تو کے الفاظ میں من کن تو کے الفاظ میں پوشیدہ تھے اسرار ہے علی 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 سب سے بڑے ہیں نہ مریم عیسیٰ کو ملا ایسا مقدر آئے ہیں علی تیرا رجب کعبے کے اندر آئے ہیں علی تیرا رجب کعبے کے اندر پھر کیوں نہ کہے کعبے کی چٹخی ہوئی دیوار علی بڑے ہیں علی سب سے بڑے ہیں علی سب سے بڑے ہیں سونا لگتا ہے پیارا لگتا ہے چنگا لگتا ہے علی علی سونا لگتا ہے پیارا لگتا ہے چنگا لگتا ہے سونا لگتا ہے پیارا لگتا ہے چنگا لگتا روزے ازل سے آج تلک کیا